اردو پاکستان کے دیکھنے اور سننے والوں کو امجد اسلام لانا کا سلام۔ ہمارے آج کے موضوع کا انتخاب ان سینکڑوں دوستوں کے لیے ہے جو شاید آرکیالوجی اور قدیم تاریخ میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔ ہمارا متع نظر یہ ہے کہ ہم اپنے ناظرین تک مواد خواہ کم ہو لیکن حقائق پر مبنی ہونے چاہیے۔ تو چلتے ہیں سندھ کے ہزاروں سال پرانے شہر موہنجو داڑو میں، لیکن یاد رہے کہ دنیا کے قدیم ترین ویزا سسٹم اور ایٹمی جنگ کہاں ہوئی، یہ بھی آپ کو آج کے اس پروگرام میں موہنجو داڑو والی تاریخ کے اندر ہم بتائیں گے۔ موہنجو داڑو کی دریافت 1920 میں پاکستان کے صوبہ سندھ میں کھدائی کے دوران دریافت ہونے والے اس شہر موہنجو داڑو کے بارے میں محققین کی متفقہ رائے ہے کہ اپنے دور کا مہذب ترین یہ شہر 4000 سالہ قدیم تاریخ کا حامل ہے۔ موہنجو داڑو کا تمدن، اس بارے میں بھی محققین میں کوئی اختلاف نہیں کہ یہ لوگ اپنے زمانے کے متمدن معاشرے کے حامل تھے۔ ان کے تعمیر کردہ مکانات نہ صرف کشادہ بلکہ حیرت انگیز طور پر پختہ اینٹوں سے تعمیر کیے گئے تھے۔ خشت سازی کی صنعت کے ماہرین، ان لوگوں کی گلیاں بھی پختہ اینٹوں سے بنائی گئی تھیں۔ موجودہ کھنڈرات گواہی دے رہے ہیں کہ ان کے مکانات ویل فرنیشڈ، جن میں باتھ روم تک شامل تھا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ گلیوں کے درمیان سے گزر کی نالیاں نکاسی آب کے بہترین نظام کی گواہی بھی دیتی تھیں۔ موہنجو داڑو کا ذریعہ آمدن، کھنڈرات سے برآمد ہونے والی زرعی آلات اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ ان لوگوں کا محبوب ذریعہ معاش کھیتی باڑی تھا، جبکہ تجارت اور بالخصوص بیرونی تجارت، جس کے لیے انہوں نے اپنے علاقے میں آنے والے لوگوں کے لیے باقاعدہ انٹری یا ویزا تک کی شرط لازم عائد کر رکھی تھی، جو کہ دنیا کا قدیم ترین ویزا سسٹم مانا جاتا ہے۔ ان کی ترقی یافتہ تہذیب کی دلیل یہ ہے کہ موہنجو داڑو کی تباہی کے بارے میں محققین میں مختلف آراء پائی جاتی ہے۔ موہنجو داڑو کی تباہی سے متعلقہ پہلا نظریہ سر مارٹر ویلز کے مطابق اس مہذب دنیا کی تباہی کے بارے میں کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی۔ البتہ گمان غالب ہے کہ آریہ قوم 2000 سال قبل ہندوستان کے شمال مغرب کی طرف سے حملہ آور ہوئی۔ یہ تباہی اسی حملے کا نتیجہ ہے۔ اس کے مطابق یہاں کے لوگ اگرچہ محنتی تھے مگر جنگجو نہیں تھے، اور جنگ کے فن سے ناواقف تھے، جبکہ آریہ ایک جنگجو اور وحشی قوم تھی۔ موہنجو داڑو کی تباہی سے متعلقہ دوسرا نظریہ ایک اور آرکیالوجسٹ کے مطابق یہاں سے برآمد ہونے والی انسانی ڈھانچوں پر، جو کہ کسی آلے کی مدد سے لگائے گئے زخموں کی نشاندہی نہیں ہوتی، سو یہ جنگ نہیں بلکہ شاید کسی آفت سماوی کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پائی جانے والی آریان تہذیب کا کیا جواب ممکن ہے؟ موہنجو داڑو کی تباہی سے متعلقہ تیسرا نظریہ یہاں کی تباہی کے بارے میں ایک رائے یہ بھی ہے کہ یہ قدیم تہذیب دریائے سندھ میں آنے والے ایک بڑے سیلاب کی بدولت غرق کے آب ہو گئی، اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس دریا نے شمال کی طرف اپنا رخ تبدیل کر لیا۔ موہنجو داڑو کی تباہی سے متعلقہ چوتھی رائے برطانیہ کا ایک معروف آرکیالوجسٹ ڈیوڈ ڈینی پورٹ، جس کا دعویٰ ہے کہ اس نے 12 سال تک قدیم ہندو تحریروں کا مطالعہ کیا اور آخری کار اس نتیجے پر پہنچا کہ ماضی بعد میں یہاں پر لڑی جانے والی ایک بڑی جنگ کا شاخسانہ ہے۔ وہ اپنی کتاب قبل از مسیح میں ہندوستان کی تباہی میں لکھتا ہے کہ یہاں 1500 سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت اور پھر کولنگ کا عمل اور دیگر شواہد سے ثابت ہوتا ہے کہ یہاں کسی زمانے میں محدود پیمانے پر ایٹمی جنگ ہوئی تھی، اور یہ مکمل تباہی اسی جنگ کا نتیجہ ہے۔ امید ہے ہمارے وہ ساتھی جو کتابی حوالوں سے ہٹ کر موہنجو داڑو کے حقائق جاننے کا ذوق رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو نسیم صبح کے تازہ جھونکے سے ہرگز کم نہیں ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے لائک بھی ضرور کریں، اور اگر آپ پہلی بار چینل پر آئے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی ضرور دبا دیجیے۔